बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज की ये वीडियो जो है ना, इसको स्किप नहीं करना। बड़ी मज़ेदार ये वीडियो है। इसमें मैं आपको बताऊं कि जंग क्या होती है और ये जो पाकिस्तान इंडिया की जंग हुई, ये कैसे हुई, क्यों हुई। तो इसलिए स्किप नहीं करना, तो देखना। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगा कि दुनिया इस जंग के बाद क्या कह रही है कि पाकिस्तान और इंडिया दोनों में, यानी कि ताकत का जो लिहाज है ना, जो पैमाना है, वो क्या है। तो वो मैं आपके सामने रखता हूँ, मैं पढ़ के भी सुना देता हूँ। तो फिर उसके बाद आप देखें, यानी कि इंडिया कहाँ खड़ा है और पाकिस्तान कहाँ खड़ा है। तो ये सबसे पहले ये देखें और उसके बाद मैं फिर आपसे बात करता हूँ। तो आपने देख लिया होगा कि दुनिया क्या कहती है कि पाकिस्तान कहाँ खड़ा है। तो ये आप इसको फिर पढ़ लें। असल में अभी जो मैं बात करने वाला हूँ, जंग कहना और शुरू करना बड़ा आसान काम है। जैसे कहते हैं ना पंजाबी च, यानी कि लस्सी नूं वधाउण दा कोई नहीं, भावें किन्नी वधा लो हैं। ये लड़ाई तो जंग भी बिल्कुल इस तरह होंदी है, बस जिन्नी मर्जी वधा लो। तो इंडिया असल च उसको ये गुमान था कि मैं क्योंकि पाकिस्तान से 10 गुना ज़्यादा हूँ, मेरे पास हर चीज़ पाकिस्तान से ज़्यादा है। तो उसकी ये जो गुमान था ना, वो असल में गलतफहमी में मुब्तला हो गए थे। तो हुआ गया कि उसने पाकिस्तान पे, यानी कि रात के अंधेरे में अटैक कर दिया, पाकिस्तान की मस्जिदों को उड़ा दिया। सबसे पहला तो जुर्म जो उसने किया, इबादत गाह पे कभी कोई हमला नहीं करता, तो उसने गलत किया, मस्जिदों को निशाना बनाया जिसमें हमारे लाखों की तादाद से कुरान पाक थे। तो जब मस्जिद का नामो निशान ना रहा तो कुरान पाक भी, तो उनकी भी बेहरमती हुई। तो फिर भी हमने सब्र किया। तो इंडिया को चाहिए था कि जब हमने सब्र किया, खामोश हो जाता। दुनिया वाले कहते चलो भाई, उसने जो था ना कि मैं भाई टेररिस्ट, उनके ठिकानों पे अटैक किया, तो हो सकता है ऐसी बात में थोड़ा सा वज़न होता दुनिया वालों की नज़र में, हमारी नज़र में नहीं। हमारी नज़र में तो ये था कि इसने हमारी मस्जिदों को शहीद किया। तो चलो, दूसरे दिन फिर उसने ड्रोन भेज दिया, तीसरे दिन फिर ड्रोन भेज दिया। चलो, ड्रोन को भी हमने मार गिराया, सब कुछ किया। वो उसने हमें ये दिखाना था कि भाई मेरे पास किस मुल्क के बने हुए ड्रोन है, वो हमें डरा रहा था। तो चलो, वो भी हो गया, हमने वो भी 2 दिन सब। तीसरे दिन रात को जब इसने नूर खां एयर बेस और 1-2 और जगह को रात को मिसाइल दागे, बस ये सबसे बड़ा जुर्म इसने किया। यानी इसका कोई काम नहीं था। जब अभी पाकिस्तान तो आगे से जवाब दे ही नहीं रहा था, वो तो रिटेलिएट नहीं कर रहा था। तो इसको तो चाहिए था ना अब सब्र का मुजाहरा करता, लेकिन पता नहीं इसके पीछे कौन था जो इसको कह रहा था नहीं चढ़ जा पाकिस्तान के ऊपर। और देख, पाकिस्तान का तो बिल्कुल हर चीज़ ही बेकार हो गया, तू उड़ा के रख दे हैं। तो वो बेवकूफ़, उसको समझ नहीं आई, वो पाकिस्तान को उड़ा कर रखने में गलतफहमी में रहा। तो जब इसने एयर बेस, नूर खां एयर बेस को और 1-2 और जगह को रात को अटैक किया, तो फिर हमारे सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। तो फिर हमारी एयरफोर्स जो है वो हरकत में आई। तो आपने देखा चंद ही मिनटों में, ये नहीं हुआ कि पूरा दिन लड़ते रहे, चंद ही मिनटों में इंडिया के हर जगह से आग और धुआं उड़ रहा था।
جدھر دیکھو آگ اور دھواں، جدھر دیکھو آگ اور دھواں۔ اب جب مودی نے دیکھا بھائی یہ کیا ہوا ہے، انہوں نے تو ہر جگہ پہ آگ لگا دی، تباہی مچا دی۔ تو جب اس نے یہ دیکھا تو پھر وہ اپنے دوست کی طرف بھاگا، اس نے بولا مائی باپ ابھی دوستی نبھانے کا وقت ہے، ہمیں بچا لو۔ تو وہ دوست بھی بڑا اچھا تھا، لیکن وہ دوست ایسا ہے کہ اس نے انڈیا یا پاکستان کی حکومتوں کو یا فوجوں کو نہیں دیکھا۔ اس کا نام ہے ڈونلڈ ٹرمپ۔ وہ عوام کے ووٹوں سے آیا ہے، بھاری اکثریت سے عوام نے اس کو ووٹ دی ہے۔ اس کو عوام کی قدر آتی ہے، وہ عوام کی قدر کرتا ہے۔ جب اس نے دیکھا کہ باقی یہ دونوں ملک جنگ انہوں نے شروع کر دی، پہلے تو اس نے دیکھا لات و القیت ظاہر کر دی تھی، شیم کہا تھا یہ ہمارا کوئی بزنس نہیں ہے، ہمارا کوئی لین دین نہیں ہے۔ لیکن جب اس نے دیکھا کہ یہ جنگ شروع ہو گئی تو پھر اس نے دیکھا کہ دونوں طرف جو عوام ہے ان کا کیا قصور، تو تباہ تو ہوں گے عوام، مارے جائیں گے عوام، قتل ہوں گے عوام، گھر تباہ ہوں گے عوام کے۔ تو اس نے جو قدم اٹھایا، اس نے یعنی کہ یہ مت سوچے کہ اس نے ان دونوں حکومتوں کو بچانے کے لیے یا فوجوں کو، نہیں، اس نے دونوں ملک ہندوستان اور پاکستان کی عوام کو بچانے کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ سیز فائر کرایا۔ اور اس نے دھمکی بڑی اچھی دی کہ اگر تم سیز فائر نہیں کرو گے میں دونوں کا بزنس بند کر دوں گا۔ تو آپ کو پتہ انڈیا تو 100% اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، پاکستان بیچارہ تو ہے ہی نہ ہونے کے برابر ہے، لیکن پھر بھی پاکستان کی معیشت بھی امریکہ پہ ڈیپینڈ کرتی ہے۔ تو پھر ان دونوں کی آنکھیں کھل گئی، تو انہوں نے وہ سیز فائر کا اعلان کر دیا۔ جنگ کہنا بڑا آسان ہے، لیکن اس کی تباہی جو ہے نا وہ اللہ معاف کرے ان سے پوچھو جن کے اوپر بم گرے ہیں، گولے گرے ہیں۔ عام آدمی تو یہ کہے گا نا اپنے محل میں بیٹھا ہوا، گھر میں بیٹھا ہوا سکون سے، اوئے جنگ بند کیوں ہوئی جی؟ میرا ایک جاننے والا وہ کہتا ہے جی جنگ بند کیوں ہوئی؟ میں نے بولا تو باہر بیٹھا ہوا ہے نا، تو وہاں ہوتا تیرے گھر پہ گولا پڑتا، دو چار تیرے یعنی کہ مرتے، تو تیرے کو پتہ چل جاتا جنگ کیا ہوتی ہے۔ جنگ میں ہوتا کیا ہے؟ جنگ تباہی کا نام ہے۔ وہ ہمارے قرآن پاک میں آتا ہے نا، جب حضرت بلقیس کو حضرت سلیمان علیہ السلام انہوں نے خط لکھا کہ یا تو ہمارے متی ہو جاؤ یا پھر جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ، تو اس نے اپنے جرنیلوں سے پوچھا کہ بھائی یہ کوئی اللہ کے پیغمبر ہے، ان کا لیٹر آیا ہے، تو آپ کا کیا خیال ہے؟ تو اس کے بھی جرنیل جو تھے نا وہ بالکل مودی کی طرح تھے، اس کی جو ساتھی ہے اس کے جرنیل نہیں اس وقت سامنے آئے، اس کے بھی یہ جو ہے نا چند منسٹر وغیرہ انہوں نے اس کو جنگ پہ اکسایا۔ تو اسی طرح کے اس کے بھی لوگ تھے، انہوں نے بولا ہم بڑے جنگجو ہیں، یہ وہ، تو ہم حکم دے بلقیس، ہم تہس نہس کر دیں گے۔ تو اس عورت دیکھو اس عورت کی سوچ، تو اس نے ہمارے قرآن پاک میں آتا ہے، اس نے کہا کہ جب بادشاہ شہروں میں داخل ہوتے ہیں تو شہروں کو تباہ کر دیتے ہیں۔ تو بالکل یہ ہوا، جب ہم انڈیا کے شہروں میں داخل ہوئے تو ہم نے اس کو بتا دیا۔ وہ ہمارا ایک پائلٹ سچ کہہ رہا تھا کہ اگر مجھے واپسی کی کال نہ ہوتی تو دہلی دنیا میں کہ یعنی کہ تاریخ میں تو ہوتی کہ دہلی کو شہر تھا، لیکن ہندوستان کی زمین پہ کوئی دہلی نہ ہوتا۔ تو یہ ہو سکتا تھا، کیوں؟ آج کا مسائل، آج کی ٹیکنالوجی آپ کو پتہ ہے تباہ برباد کر دیتا تھا۔ تو بہت اچھا ہوا، چلو سیز فائر ہو گیا۔ ابھی بھارت جو ہے نا، یہ جو اس نے قوم کو ایڈریس کیا وہ کچھ نہیں تھا، وہ بیچارہ ایسے ہی جیسے ہمارے وہ چھپکلی کو آپ مار دیں تو اس کی دم جو ہے نا وہ کٹ جاتی ہے اور پھر کافی دیر تک پھرکتی رہتی ہے۔ تو یہ ابھی کچھ دنوں تک تو مودی کو بیچارے کو بخار چڑھ رہے گا نا، پھرکتا رہے گا، لیکن ابھی اللہ کے فضل و کرم سے پاکستان کی طرف دیکھنے کے لیے اس کو اپنے چشمے بدلنے پڑیں گے، عقل بدلنی پڑے گی۔ ابھی بھی اگر اس نے یعنی کہ عقل نہ استعمال کی تو پھر جیسے اس نے ہمارے پائلٹ نے کہا نا، دلی ہندوستان
میں تو نہ رہتا، اس کی سرزمین میں تو نہ ہوتا، تاریخ میں رہ جاتا، پھر مودی بھی تاریخ بھی رہ جائے گا۔ تو اس لیے ابھی دعا کریں کہ جنگ نہ ہی ہو، کیونکہ جنگ کوئی اچھا کام نہیں ہے۔ السلام علیکم۔